امام عصر کا آنا بہت ضروری ہے، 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 یزیدیت کو مٹا کو مٹانا بہت ضروری ہے، امام عصر کا آنا بہت ضروری ہے، امام عصر کا آنا بہت ضروری ہے، عزائے شاہ بے فتوے جو دے رہا ہے شجرا بتا پھر ایسے نسل کا مٹنا بہت حسین باقی ابھی، جھلک دکھائی تھی مختار نے قیامت کی، ابھی تو اصل کا جھلک دکھائی تھی مختار نے قیامت کی، ابھی تو اصل کا آنا بہت ضروری ہے، یہ بھولے بھالے مسلمان بنے جو بیٹھے جلایا کس نے ہے زہرا کا گھر یہ کہتے دو تین نام بتانا
ना पाया रसूल का लश्कर, नबी ये बोल के जाए ना हाथ से खैबर, अली को अब तो बुलाना कहा अकबर।
कुछ पापे कहती है रो कर तरस खाओ जरा मुझ पर चले आओ अली अकबर चले आओ सदा दे कर के सो आंसू बहा